کوئی دنیا عطا میں آواز کھولو بھئی آواز کھولو بیس بند کرو ایک بڑھاؤ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا تو کہے اٹھے دے کھیکے بخشش میں یہ رتبہ سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت علماء اہل سنت عرس سائیں بابا مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت نعرے تکبیر نعرے رسالت نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور حضرات علماء کرام تشریف رکھتے ہیں میں ان کے دعاؤں کا سارا لیتے ہوئے ایک شعر اور پڑھتا ہوں ملائزہ کریں محبتوں کے ساتھ بول دے سبحان اللہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور کچھ بشر ہو نکناتے تجھے خود ایسا جانے کچھ بشر ہو نکناتے تجھے خود ایسا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے اور ان کی اوقات ہی کا ہے لکھیوں کا
خسروا عرش خسروا عرش پہ اڑتا ہے فرہرا تیرا خسروا عرش پہ اڑتا ہے فرہرا تیرا شعر پڑھتا ہوں دعا کے ساتھ ملاحظہ کریں نہیں سنتا ہی نہیں مانگن والا تیرا اور تجھ سے ہر چل دیو قطرا ہے فضائل میرا فی تجھ سے ہر چل دیو قطرا ہے فضائل میرا فی کر نصیرا جے مگر فکر رضا کی تو سے اور پاس ہے اسے جو میرا گو سے ہے اور لا دلا بیٹا تیرا تکبیر پاس ہے اسے جو میرا غوث جو میرا غوث ہے اور لا دلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لا دلا بیٹا تیرا ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مختصر کریے نعت کا ایک مطلب دو شعر پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں ان کے روزے ان کے روزے ان کے روزے پہ یوں کھڑا ان کے روزے ان کے روزے ان کے روزے پہ یوں کھڑا کیا ہے ان کے روزے ان کے روزے پہ یوں کھڑا کیا ہے کیوں کہ روزے
इसके बाद पढ़ लीजिएगा इसलिए कि अभी दो खिताब करवाना है उसके बाद यहां जिसके बाद सुन लीजिएगा मन कबर बहुत लंबी फेरिस्त है अगर मैं सुबह फजर तक ऐलान करता रहूं नहीं खत्म होगा इतनी लंबी फेरिस्त है अभी समझ